السلام علیکم گائز، امید ہے سر خیریت سے ہوں گے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ مخاطب ہو یہ کہ محکمہ خیبر پختونخوا ڈائریکٹوریٹ جنرل توسیع لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ صوبہ پختونخوا پشاور نے جابس کی منظوری دے دی ہے، جس کو میں نے آپ کے سامنے اسکرین پہ بھی رکھا ہوا ہے۔ اشتہار اس نے کیا ہوا ہے، اس کو دو قسم کے لوگ درکار ہے، ایک لیبارٹری ٹیکنیشین ہے، ایکس رے پلانٹ ٹیکنیشین، دونوں کے اسکیل 12 ہے۔ اس کا طریقہ کار یوں ہے کہ اس کے جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 8/11/2021، فارم کہاں سے آپ نے وصول کرنا ہے، www.ats.org.fi کے سے آپ نے فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کو پھر کرنا ہے۔ اس کے جو پیسے ہوتے ہیں وہ آپ سیل بینک اور SBL بینک میں جمع کرا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کے لیے جو عمر کی حد رکھی ہے وہ 18 سے 30 سال ہے دونوں کے لیے، اور یہ فارم پھر آپ نے کہاں پہ بھیجنا ہے، آپ نے بھیجنا ہے الائٹ ٹیسٹنگ سروس 171G Street Number 38 F101 اسلام آباد۔ اس کو آپ نے پھر ڈاک کے ذریعے ارسال کرنا ہوگا۔ فارم جو ہے نا یہ www.org.fi کے پہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ اس کے لیے جو عمر کی حد اس نے رکھی 18 سے 30 سال ہے۔ پوسٹ جو ہے لیبارٹری ٹیکنیشین، ٹوٹل 28 ویکنسیز ہے، فیمیل کے لیے اس میں 3 ہیں، مائنارٹی کے لیے 1 ہے، اور زون 1 کے لیے 6، زون 2 کے لیے 5، زون 3 کے لیے 5، زون 4 کے لیے 5، اور زون 5 کے لیے بھی 4 ہے۔ تو یہ ہے 28 ٹوٹل ویکنسیز۔ اور ایکس رے پلانٹ ٹیکنیشین جو ہے اس کا بھی اسکیل بھی FS12 ہے، اور اس کے زون 1 کے لیے 2 ویکنسیز ہے، زون 2 کے لیے 2 ویکنسیز ہے، زون 3 کے لیے 1، زون 4 کے لیے 1، اور زون 5 کے لیے بھی 1 ویکنسیز ہے۔ یاد تا آپ کچھ کا میسج آپ کا ویکنسی جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ باقی ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو جائے، جو اس کے اہل ہوں گے اس کو فائدہ ہو جائے۔ اس کے لیے بات میں بھول گیا، تعلیم جو ہے نا لیبارٹری ٹیکنیشین نے کسی بھی تسلیم شدہ بورڈ سے فاسٹ سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ سائنس مضامین میں، نمبر 2 میڈیکل فیکلٹی خیبر پختونخوا کے تعلیم شدہ ادارے سے 2 سالہ 3 سالہ ڈپلومہ لیبارٹری ٹیکنیشین ڈپلومہ یہ بھی لازمی ہوگا، نمبر 2 جو ایکس رے پلانٹ ٹیکنیشین ہے اس کے لیے بھی کسی بھی تعلیم شدہ بورڈ سے فاسٹ سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ یعنی FSC سائنس مضامین میں، اور دوسرا میڈیکل فیکلٹی خیبر پختونخوا کے تیسرے تسلیم شدہ ادارے سے 2 سالہ یا 3 سال لیبارٹری ٹیکنیشین ڈپلومہ یہ درکار ہوگا۔ تو اس کا طریقہ کار ہے، یہ چینل میں نے اس لیے بنایا ہوا ہے تاکہ آپ لوگوں کو روز کے بنیاد پر جو اپ کمنگ ٹیسٹ ہوتا ہے، جو حکومت خیبر پختونخوا اس کی اوور آل پاکستان جو جابز آتے ہیں نیو، میں آپ کے سامنے اس کو رکھوں گا۔ تو آپ کے چاہیے کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میرا ہر نئے آنے والے جو آپ کو بآسانی سے مل سکے۔ یہ تھا آپ کا آج کا ویڈیو جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اشتہار۔